अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त खेल बड़ा ख़तरनाक हो चुका है। आज इमरान खान के ऑर्डर्स पर पूरे मुल्क में रैलियां निकाली जा रही हैं, लेकिन इससे पहले ही इंतहाई तशवीशनाक खबरें इस वक्त सामने आ रही हैं। एक जानिब तो 8 फरवरी से पहले इमरान खान को फांसी, इस हवाले से अलीमा खान जो कि इमरान खान की हमशीरा हैं, ना सिर्फ उन्होंने खबरदार किया है बल्कि ताकतवरों और नवाज शरीफ के करीब समझे जाने वाले घर के भेदी ने भी लंका ढा दी है। 8 फरवरी से पहले इमरान खान के लिए सख्त से सख्त सज़ा का ऐलान सिस्टम के लिए, निज़ाम के लिए क्यों ज़रूरी है, इस बात को डिस्कस करेंगे। फिर इसके साथ साथ मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल के हवाले से मामलात शुरू हो चुके थे, फिर ये ट्रायल कल अदम हुआ, फिर इस पर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत एक अपील दायर हुई, फिर मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन का ट्रायल जायज़ करार दिया गया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से और ट्रायल मुकम्मल था। अब मैं आपको ये खबर दे दूं कि सोर्सेज ये बता रहे हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स भी अपना फैसला 8 फरवरी से पहले सुना देंगी। अब ये वजह क्या है, ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग है कि ये सब क्यों किया जा रहा है। फिर इसके साथ साथ हमजा शहबाज को जूता पड़ा है, जूता मारने वाला कौन है, इस कहानी का असल रुख क्या है, वो रुख भी आपके सामने रखेंगे। तो ये सारी खबरें एक एक करके मैं इस वीडियो में आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन कराम, क्रैकडाउन का आगाज़ आपको पता है कि पहले से हो चुका है। गुज़श्ता रात भी जो क्रैकडाउन हुआ वो इंतहाई तशवीशनाक है। सरगोदा से मेहर मोहसिन जिन्होंने इमरान खान के हक़ में तकरीर की, उन्हें कल उठा लिया गया। किसी को नहीं पता कहाँ पे हैं, किस हाल में है। 24 घंटे से ज़ायद वक्त हो चुका है और इस तरह के लातादाद केसेस हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये चीज़ें काउंटर प्रोडक्टिव हैं, इनका फ़ायदा कोई नहीं हो रहा। अगर कोई ये भी कर रहा है और वो अगर इसके इम्पेक्ट को समझे तो ये चीज़ें उल्टा नुकसानदेह हैं और इससे मुल्क का भी नुकसान हो रहा है, सिस्टम का भी नुकसान हो रहा है। ये सब कुछ क्यों हो रहा है? फिर दूसरी जानिब FIA वाली पूरी एक कंट्रोवर्सी सामने आई। FIA ने काजी फायद ईसा और रियासती इदारों के खिलाफ मालूमात गलत फैलाने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लेते हुए 115 इंक्वायरियाँ रजिस्टर्ड और 65 अफराद को नोटिस भिजवाए। उसमें बड़े अहम तरीन लोग हैं, उनमें काजी साहब के एक वक्त में बड़े हामी समझे जाने वाले सहाफ़ी मोतीउल्लाह जान और असद तूर भी शामिल हैं, इमरान रियाज हैं और भी दीगर लोगों को नोटिस भेजा गया है। ये 2-3 मरहलों के अंदर सारे इम्पोर्टेंट यूट्यूबर्स को नोटिस आने हैं और सोशल मीडिया की 47 मारूफ शख्सियात को नोटिस जारी किए गए हैं। फिर इस खबर के बाद एक और ख़बर अचानक आई, क्योंकि तनकीद बहुत ज़्यादा हो रही थी। एक दो जर्नलिस्ट जिन्हें काजी फायद ईसा की एहलिया ने पिछले दौर में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का जो आइन के अंदर दर्ज है आर्टिकल, वो मग पर प्रिंट करवा के गिफ्ट भेजा था। अब एक सहाफ़ी ने ये अनाउंस कर दिया कि मैं ये गिफ्ट वापस भेज रहा हूँ एहतिजाजन। उसके बाद प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जर्नलिस्ट एसोसिएशन ने भी एलामिया जारी किए। अब हुआ यह है कि काजी साहब ने सहाफ़ियों के नाम JIT रिपोर्ट में आने के बाद प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जर्नल एसोसिएशन के एलामिये का नोटिस ले लिया है। सहाफ़ियों से मुतालिक केस पीर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। 3 रुकनी बेंच मेरे काजी की सरबराही में समाअत करेगा। अब इसमें काबिल गौर बात यह है कि काजी फायद ईसा या पर तनकीद करने वालों के खिलाफ JIT बनाने का ऐलान तकरीबन 15 दिन पहले हुआ था। फिर JIT बनी, JIT बनने का नोटिफिकेशन जारी हुआ, फिर मेंबर्स की खबरें आई, 3-4 इजलास हुए। कल जब नोटिस हुए तो उस नोटिस के आने के 6 घंटे बाद काजी साहब को नोटिस लेने की ज़रूरत पड़ गई। अगर नोटिस लेना ही था तो 15 दिन पहले भी नोटिस लिया जा सकता था, जब इससे मुताल्लिक़ खबरें आ रही थी तब नोटिस ले लेते। लेकिन ज़ाहिर है काजी साहब ज़िले इलाही बने हुए हैं, कुछ भी कर सकते हैं। फिर जिन लोगों को नोटिस जारी हुए वो उससे ज़्यादा खुलकर बोलना शुरू हो गए, चीज़ें उल्टी पड़ी हैं। क्या इसका मतलब लोगों को डराना था? अब काजी साहब ने इस पर नोटिस ले लिया है और क्या अब वो इस नोटिस को कलअदम करार देते हैं? अच्छा, FIA के DG साहब भी कल ही बदले गए, जिन्होंने आते साथ ये नोटिस जारी किए। ये सारी कड़ियाँ से कड़ियाँ मिलाएं तो ये इतनी चीज़ें सादा नहीं है। बहरहाल सोमवार को पता चल जाएगा कि काजी साहब की शान में कौन सी गुस्ताखी हो गई है जिस पर ये सब कुछ हो रहा है। अभी 65 लोगों को नोटिस दिए गए हैं, अभी मज़ीद नोटिस आने हैं। देखें, टू बी वेरी ऑनेस्ट, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म ठीक है, बिल्कुल किसी को मलाइन बिला वजह नहीं करना चाहिए,
کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کی آئین میں ہمیں اجازت ہے. غلط خبر نہ شیئر کریں, جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. کنسٹرکٹیو کرٹیسزم اخلاقیات کے دائرے میں رہ کر کرنے کے ہزاروں طریقے ہیں اور وہ ایفیکٹو بھی زیادہ ہوتا ہے. تو اس پر تو کبھی بھی کوئی قدغن لگے گی تو ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے. دوسری جانب تحریک انصاف کے رہنما بیرسٹر گوہر نے کہا ہے کہ نواز شریف چوتھی بار وزیر اعظم بننے کا خواب چھوڑ دیں, فیصلے اب بند کمروں کے بجائے پاکستان کے عوام کریں گے. عمران خان آئین کی بالادستی پر یقین رکھتے ہیں. عمران خان کے ٹائیگرز ووٹ کی حفاظت کرنا جانتے ہیں. ڈیلوں کی حکومت نہیں چلے گی. اگر 8 فروری کو عوام کو روکا گیا تو ملک کا نقصان ہوگا. عمران خان عوام کے دلوں میں رہتے ہیں, باقی کوئی نشان کوئی معنی نہیں رکھتا. اہم بات یہ ہے کہ اگر 8 فروری کو عوام کو روکا گیا تو ملک کا نقصان ہوگا. اب اسے کوئی سمجھے یا نہ سمجھے وہ ایک الگ بات ہے. نون لیگ نے بھی اپنا ایک منشور جاری کیا, اس پر پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے تنقید کی گئی اور بڑا کنسٹرکٹیو کرٹیسزم اس وقت سامنے آیا ہے. جبکہ حمزہ شہباز پر جوتا اچھالا گیا ہے. لاہور میں ان کے اپنے گڑھ میں انتخابی ریلی کے دوران ان کو جوتا پڑا ہے, غالباً ان کے کندھے پر لگا. دیکھیں, فزیکل اٹیک چاہے جو بھی ہو, میں اس کی مذمت کروں گا. یہ روش نہیں ہونی چاہیے. دیر از آلویز ڈفرینٹ وے ٹو ایکسپریس یور پروٹیسٹ, اور اپنا پروٹیسٹ رجسٹر کروانے کے ہزاروں طریقے ہیں. لوگ نعرے لگاتے ہیں, نعروں کی اجازت ہے, آواز اٹھائیں, آپ اپنا جمہوری حق ایکسرسائز کریں, لیکن بالکل فزیکل نہیں ہونا چاہیے. یہ حلقہ NA 118 میں ترنم سینما چوک کے قریب ان کی ریلی پہنچی تھی تو ایک نوجوان نے ان پر جوتا اچھال دیا. اس نوجوان پر نون لیگی کارکنوں نے بھی بدترین قسم کا تشدد کیا. اب یہ بھی غلط ہے. آپ اسے قانون کے حوالے کریں, اسے جیل میں ڈلوائیں, تھانے لے کے جائیں, پولیس کے پاس لے کے جائیں, خود قانون کو ہاتھ میں نہ لیں. پہل اس نوجوان نے کی وہ بھی غلط, لیکن اس کے بعد جو بدترین تشدد ہوا وہ بھی غلط ہے. یہ نوجوان مدرسے کا کوئی طالب علم ہے اور اسے TLP کے ساتھ بھی کنیکٹ کیا جا رہا ہے, کچھ اسے PTI کے ساتھ کنیکٹ کر رہے ہیں. دوسری جانب زاہد گشگوری انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں, یہ انکوائریوں والی ساری خبریں بھی انہوں نے دی تھیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ملٹری کورٹس کے اندر سویلینز کا ٹرائل چل رہا تھا, پھر اس پر جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں ایک بینچ بنا, قاضی نے وہ بینچ بنایا. جسٹس اعجاز الاحسن نے ملٹری کورٹس کے اندر سویلینز کے ٹرائل کو اڑا کے رکھ دیا. پھر اس کے بعد اس بینچ کے فیصلے کے خلاف میرے قاضی نے ایک اور بینچ بنا دیا, جنہوں نے یہ فیصلہ کالعدم قرار دے دیا. اب سویلینز کا ٹرائل مکمل ہو چکا ہے, اس پر فیصلے سنانے سے سپریم کورٹ نے روکا ہوا تھا. پتہ نہیں اس سے پہلے کیا کوئی سپریم کورٹ کا ڈیسیژن آتا ہے یا نہیں. اب زاہد گشگوری نے یہ کلیم کیا ہے کہ 8 فروری سے پہلے ملٹری کورٹس اپنا فیصلہ سنائیں گی اور 9 مئی کا جو واقعہ ہوا اس پر سزائیں سنائی جائیں گی. دوسری جانب نجم سیٹھی کا کہنا ہے کہ عمران خان کے فیصلے آنا ضروری ہیں اور ان کے مقدمات میں عدالتوں سے کیا فیصلے آنے ہیں. نجم سیٹھی نے ایک طرف خطرے کی گھنٹی بجائی ہے کہ 8 فروری کو کوئی انقلاب نہیں آنا, کوئی انقلاب وغیرہ کا پلان نہیں ہے, اور عمران خان کو اس سے پہلے ہی کوئی نہ کوئی سزا دی جائے گی, اور ایسی سزا اناؤنس ہوگی عمران خان کے لیے کہ عمران خان کا جو ووٹر اور سپورٹر ہے وہ مایوس ہو جائے گا اور نکلے گا ہی نہیں. یعنی اب یہ حل بچ گیا ہے کہ لوگ نکلے ہی نہ, باوجود اس کے کہ پارٹی توڑ دی, سمبل لے لیا, عجیب و غریب سمبلز آزاد PTI امیدواروں کو دیے گئے. تو آپ ذرا اس نقطے کو سمجھیے گا. انصار عباسی بھی اس سے پہلے کہہ چکے ہیں کہ پروسیکیوٹر رضوان عباسی یہ کہہ رہے ہیں کہ سائفر کیس میں ہم عدالت سے عمران خان کے لیے پھانسی, سزائے موت یعنی کہ تختہ دار یا پھر عمر قید کی سخت سزائیں مانگیں گے. عمران خان کی ہمشیرہ علیمہ خان نے بھی کل یہ دعویٰ کیا کہ پروسیکیوٹر کی جانب سے عمران خان کو سزائے موت دینے کی گزارش کی گئی ہے. جس طرح کا گھٹیا ٹرائل چل رہا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. زاہد گشگوری, پھر نجم سیٹھی, اور اب عمران خان کے لیے پھانسی یا عمر قید کا اعلان. اوبویسلی سوال یہ ہے کہ کیا ووٹر کو مایوس کرنے کے لیے عمران خان کو اگر عمر قید کی سزا آپ دے بھی دیتے ہیں یا اللہ نہ کرے پھانسی کا اعلان کر بھی دیتے ہیں, کیا اس سے ووٹر مایوس ہوگا یا اور زیادہ نکلے گا؟ یہ ویسے فیصلہ سازوں نے ابھی تک سوچا نہیں ہے اور انہیں خود بھی اندازہ نہیں ہے کہ ہونا کیا ہے. ویسے تو ابھی تک جو بھی انہوں نے فیصلے کیے ہیں ساری تدبیریں انہیں الٹی ہی پڑی ہیں, تو اب بھی یہ تدبیر بھی ان کی الٹی پڑے گی اور ان کے منہ پہ کالک ملی جائے گی. عوام کو سب سمجھ آ رہی ہے, جتنا مرضی کریک ڈاؤن کریں, سوشل میڈیا کو بند کریں, لیکن سچ تو بہرحال سامنے آ ہی جاتا ہے.
تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔